اللہ تعالیٰ بہت رحم کرتا ہے، اللہ تعالیٰ بہت مرسی کرتا ہے۔ آپ کو پتا ہے اللہ تعالیٰ نے اپنے رحم کو 100 حصوں میں بانٹا، سنو اللہ تعالیٰ کا جو رحم ہے نا، اللہ تعالیٰ نے 100 حصوں میں بانٹا، 100 پارٹس ہوتے ہیں نا، 100 پارٹس کیے اپنی رحمت کے، ہاں صحیح بخاری کی حدیث ہے۔ وہ 100 پارٹس میں سے ایک پارٹ، سن رہے ہو، وہ 100 پارٹس میں سے ایک پارٹ اللہ تعالیٰ نے ساری مخلوق میں ڈال دیے۔ اچھا آپ لوگوں نے رحمت دیکھا ہے کہیں پر دنیا میں؟ رحمت دیکھیے، رحمت، مرسی، جیسے ماں باپ ہوتے ہیں بچوں کے ساتھ کیسے ہوتے ہیں، رحمت ہوتی ہے ان کے لیے، نرمی ہوتی ہے، ماں باپ بچوں سے پیار کرتے ہیں۔ اچھا آپ لوگوں نے اینیملس میں دیکھا ہے، اینیملس بھی اپنے بچوں کے ساتھ کیسے ہوتے ہیں؟ اینیملس بچوں کے ساتھ کیسے ہوتے ہیں؟ اینیملس اپنے بچوں کے، اینیملس بھی اپنے بچوں کے ساتھ رحمت کرتے ہیں۔ دیکھے آپ نے، یس، ٹائیگر اپنے بچوں کا، ٹائیگر بھی ہے نا، ٹائیگر جا کے کھا جاتا ہے دوسرے اینیملس کو، لیکن اپنے بچے کا خیال کرتا ہے، کرتا ہے، آپ نے دیکھا ہے۔ یہ سب کہاں سے آیا معلوم ہے؟ ہم دیکھتے ہیں کہ سب مخلوق، سب کریشن جو ہے نا، چاہے وہ پرندہ ہو، چاہے وہ جانور ہو، چاہے وہ انسان ہو، سب میں رحمت ہے۔ ہاں یہ سب رحمت کیا ہے معلوم ہے؟ یہ صرف وہ ایک پارٹ ہے، ایک پارٹ، وہ ایک پارٹ ہے نا، 100 پارٹس میں سے ایک پارٹ جو ہے نا رحمت کا، وہ ایک پارٹ جو دنیا میں اللہ تعالیٰ نے اسپریڈ کیا ہے، اس کی وجہ سے ماں باپ بچوں کے ساتھ، جانور بھی اپنے بچے کے ساتھ، پرندہ ہوتا ہے نا برڈ، برڈ بھی اپنے بچوں کے ساتھ، سب وہ اپنے بچوں کے ساتھ رحمت کے ساتھ کیوں کرتے ہیں، کیسے کرتے ہیں؟ ہاں لائن بھی اپنے بچوں کے ساتھ، یس، بچے بھی اپنے ماں باپ کے ساتھ، بالکل صحیح، ہاں بچے بھی اپنے ماں باپ کے ساتھ، ہاں بچہ بورن کرتے تھوڑا سی بڑا تو اس کو کھا لیتے کروز، ہاں وہ کچھ غلط بھی ہوتے ہیں، لیکن اوور آل جو رحمت ہے نا دنیا میں، جتنی بھی رحمت ہے وہ ایک پارٹ ہے، باقی 99 پارٹس اللہ تعالیٰ نے اپنے بندوں کے لیے رکھا، مومن بندوں کے لیے جو ایمان لے کر اللہ تعالیٰ کے پاس قیامت کے دن جائیں گے، ایمان کے ساتھ اللہ تعالیٰ کے پاس جب جائیں گے تو وہ 99 پارٹس ہے وہاں پر، اور ایک پارٹ یہاں پر دنیا میں۔ اچھا یہ بات جاننے کے بعد اللہ تعالیٰ کے نام کون بتائے گا؟ جو دو نام ہم نے آج سیکھا، الرحمن الرحیم، یہ دو بات سیکھنے کے بعد آپ لوگ بتاؤ، آپ لوگوں کو کیسے لگ رہا ہے؟ اللہ تعالیٰ کتنے اچھے ہیں، ہاں اللہ تعالیٰ کتنے اچھے ہیں، اللہ تعالیٰ نے کتنا کچھ کیا ہے، تو اللہ کے احسان جان کر آپ اچھے بنو گے برے بنو گے؟ اچھے، ان شاء اللہ اچھے بنیں گے، ہاں ہمیشہ اچھے رہیں گے ان شاء اللہ، یہی میسج ہے آپ سب کے لیے، اور اسی چیز پہ قائم رکھنا ہے، یاد رکھنا ہے اللہ تعالیٰ کے ناموں میں الرحمن الرحیم۔ اچھا الرحمن صرف اللہ کا نام ہے، کسی آدمی کو نہیں بول سکتے رحمان، آدمی انسان جو ہوتا ہے نا عبد الرحمن ہوتا ہے، انسان کون ہوتا ہے؟ عبد الرحمن بول سکتے ہیں، عبد الرحمن، خالی رحمان، رحمان بھائی نہیں ہوتا ہے کوئی، کیونکہ اللہ کا نام ہے الرحمن، بندے جو ہوتے ہیں عبد الرحمن یعنی اللہ کے بندے، رحمان کے بندے، ہاں بچے ہوتے ہیں رحمان کے، رحیم، خالی رحیم بھی ہو سکتے ہیں، عبد الرحیم بھی ہو سکتے ہیں، کیونکہ رحیم نام ایسا ہے جو بندوں میں بھی رحمت ہوتی ہے، لیکن الرحیم کوئی نہیں ہے سوائے اللہ کے، کیونکہ اللہ تعالیٰ نے جیسے قرآن میں سورۃ توبہ کی آیت نمبر 128 میں اللہ تعالیٰ نے کیا اپنے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو بھی رحیم کہا، رؤوف الرحیم۔ تو یہ کچھ باتیں ہیں، اللہ سے دعا ہے اللہ ہم سب کو دنیا میں ایک اچھی زندگی گزار کر اس کی رحمتوں کو، آخرت والی ہمیشہ 99 پارٹس والی رحمت کو اللہ تعالیٰ ہم سب کو پانے کی توفیق دے۔ وہ پارٹ چاہیے، جب نہ 1 پارٹ میں اتنی ساری رحمت ہے تو وہ 99 میں کتنا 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 کچھ ہوگا، وہ سب حاصل کرنا ہے، اور وہی اصل مقصد ہے۔ iPlus TV، بہتر زندگی کے لیے۔اپنے کیبل یا DTH آپریٹر سے iPlus TV آج ہی ڈیمانڈ کریں۔ iPlus TV فری ٹو ایئر اور انڈین رجسٹرڈ چینل ہے۔